اس کی طرف تو میرے حبیب نے نمازیں پڑھی ہے، ہم اس کو نہ منکر کیسے ہو جائیں گے؟ یہ تو منکر تم ہو، تم نہ ادھر کے ہو نہ ادھر کے ہو۔ ہم کعبہ کی طرف نماز پڑھتے ہیں لیکن ہمیں وہ بھی یاد آتا ہے فلن ولی انا کا قبلۃ ترضا حضور اس مجلس احساس کرنے بات پر رحمت ابو میاں نے حبیبی علم میں حکم بڑے پرواہ چھوٹی ہے تکنی پھر ہو چکے سے مرضی ہے میں نے سبھی بس کھانے کا وقت پر رحمت ابو خمال لی وجہ کا شطر پھر رکنی پھر سے مرضی ہے یہ میرے محبوب کی مرضی کا قبلہ ہم اس کو منکر کیوں بن گئے لیکن اتنا ضرور ہے کعبہ ہے نمازوں کا لیکن جو کعبے کا کعبہ وہ کعبے کا کعبہ کیا شان ہے وہ مدینہ کیا شان ہے یہ کلی کبیر مومنی فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کو دعا مگر اللہ معاندنی فی بلد حبیب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ میں نے خدایا یہ ممارے بگزے نینی سب کی شارت مدار فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ دعا مگر خدایا بگزے لیکن سنا یہ بھی ہم کعبے کی عظمتوں پہ قربان مکے کی عظمتوں پہ قربان لیکن رب نے فرما دیا لا اقسم بهذا البلد یعنی میں چھو مکی شہر قسم قسم چھو مکی شہر مگر کیا ہے چھو اچھو کعب نہ اچھو زلفہ نہ اچھو سبا مروہ نہ اچھو آبی کوثر نہ وانتا ہلو بهذا البلد اس شہر پہ تیرے قدم لگ گئے اسی لیے اس کی قسم بھرما رہا تیری نسبت کی وجہ سے مکے کو عظمت ملی تیری نسبت کی وجہ سے لہذا میں نے عزیز اور میں نے بزرگوں میں کرے ہمارے یہ میں حال کے ہائے صبر ہے جس کا سن کے یل جماعت صرف توحیدی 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 پہچان لو پہچان لو لگا یوں چاند چاند مدینہ کا سن کے ان کو پہچاننا لیکن مدینہ کا سن چلو ضروری آپ کے لیے نہیں لیکن پھر بھی ان کے لیے مدینہ جانا ضروری چیز ہے نبی کر دو اللہ حبیب لے لیں مدینہ خدایا مدین بناؤں نے تو بخاری و حدیث خدایا مدین بناؤں نے کما حببت مکہ پر مکہ بنا سکتا شامل حقت مجھے قبول آئے وہ مکے کو بھی جائیں گے لیکن ان کے دلوں میں تڑپ یہ ہوگی ہم رسول اللہ کے پاس جائیں گے آشکال دیوانن کیا دبن چھمت میں سفیر ہم زندہ نبی کے ماننے والے ہیں لیکن اب نعرے کے بغیر بس میں بات ختم کرنے جا رہا ہوں الحمد للہ ہم آج بھی مکہ مدینہ جاتے ہیں رسول اللہ کا ڈھونڈتے ہیں خان کا ہاں مدرسہ ہر جائے جو آیا گیا وہ ان کا دیو وہ ان کا دیو جو آؤ دراز کہیں میں نہیں میرز کر رہا تھا
حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمو علم میرا ہے رہیت موسیٰ صحیح ہے جی رہیت موسیٰ کان یصلی فی القبر قائما لوج موسیٰ کلی ملا قبر من تھوند وجد بڑا مصلا ظاہری معراج اچھنا ہی واقع ارے تو ساز بری ہم کرے تو ساز بری ہم کرے ساز بری ہم چون ساز بری ہم پاس ساز بری ساری اپنی آوائی کو مسجد اقصا من کم بنے مقتدی میں اور نبی بنے امام جب مقتدی 500 سال 1000 2000 3000 4000 5000 سال کے بعد جب مقتدی اپنی قبر سے نکل کر مسجد اقصا میں اقتدا کے لیے آ سکتے ہیں تو کیا امام 14 سال گزرنے کے بعد اپنے غلاموں کی مجلس میں نہیں آ سکتا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر نبی میرا یلنو نبی عمرہ کا نبرا ہو یہ تو معراج کی میں نے بات بتائی موسیٰ کے لیے ملو حسن معراج ہوا نماز ہو جائے سیری انبیاء کا حمایہ روحی ہو جسمانی نماز شر روحی نماز جسمانی جب سیری ایم بی آئی پنجو قبروں میں نبر نہیں رہے کہ وہ مجھے اقساس میں تو پتا چلا جب مقتدی نکل سکتے ہیں تو امام بھی نکل سکتے ہیں اللہ اللہ محتاج کا جب یہ عالم ہے خدا کا عالم کیا ہوگا آخری بات دوئیم جلدی بات آج بھی حضور ہمارے اندر موجود ہے ہم دیکھ نہیں پاتے یہ الگ بات ہے لیکن حضور ہمیں ہر وقت دیکھ رہے ہیں حضور علیہ السلام نے عمرہ کرنے بخاری حدیث مار جلدی بات آج تو رکھے کہ جو صحابہ نے کیا مانی وہ بات یہ ہر شاہ دبن بوشن موسیٰ بوشن پانے اور ظاہری چشم ہوئے میں پہاڑ پر بھون پر وسن اونٹی پر سوار جو ہے امت کھانے کا بستہ باب کرنے سے اللہ میں نبی دبن ظاہری چشموں سے روچن گوش اب یہاں بھی جواب دے دو موسیٰ یہ بائی سائز ہوئی بات میری دھکت کا بسی تباہ کرنا خاطر کیا ہمارے نبی آج اپنے غلاموں کے ساتھ تباہ نہیں کر سکتے ہیں الگ بات ہے کون دیکھے کون نہ دیکھے مگر غلامن چھتڑا دیوان چھتڑا تم جس دا وے دبن دبن جس چوم نا سفری چونو اجازت دیون کے بل بکرے چیز انتظام رب گو اس پر مہربان کی
یوت شان وول نبی ملے ہو سارنی نبیوں کو سردار ملے ہو سارنی نبیوں کو اعلی ملے ہو افضل انبیاء احمد ملے ہو حضور فرمو قیام تو جو ایسی مینی سرداری بخاری حدیث انا سید ولد آدم یوم القیامه قیام تو جو ایسی سرداری مینیش یہ مصطفیٰ ہمیں ملا ہے یہ یوت شان وول نبی اسم لو کیا ہمیں کہیں اور جانے کی ضرورت ہے ہمارے جوان کیوں بھٹک رہے ہیں پھر ہمارے جوان گہروں کے پیچھے کیوں چل رہے ہیں پھر ہمارے جوان گہروں کے رنگ میں کیوں رنگ رہے ہیں جب ہمیں ایسا امام ملا ہے ایسا قائد ملا ہے ایسا رہبر ملا ہے ابھی دوبارہ حضرت تم چھڑی دعوی کے لیے ماننے کے لیے دو چیزیں شرط ہے انہیں مانا لیکن نرک کا غیر سے ماننے کا یہ معیار یاد رکھا بس میں رخصت ہو جاؤں گا نبی مونو نبی زونو مگر گرن سے تھوب نہ گاتا لوگ گر چھدائیو طریقہ آگو بد عقید امس عقید خراب آئے وہ بھی میرے مصطفیٰ کا نہیں ہے ان سے بھی ہمارا کوئی تعلق یا کو بد عمل یہودیت نصرانیت غیر مذہبی طور طریق کردار اسمن وطن اسمن بہن اسمن خاندرن مند کھنچنن مند باقی معاملات مند ہمیں غیر کا پیچھا نہیں کرنا ہے ہمارے لیے ہر معاملے میں رہبر و رہنما مصطفیٰ کہہ دو انشاءاللہ تیری دبن اعلی حضرت انہیں جانا انہیں مانا جو نبی کا دوست ہے وہ ہمارا بھی دوست ہے جو نبی کا دشمن ہے ہمارا بھی دشمن ہے میانن جوانن کر گزارش یہی چھ موقع پنس نبی پاک سے جڑی پان کے پان عیال تھے خاص کر کے شتے مشن منشیات پیرا ہروی پیہی ہوئی افرا تفری انتشار نا فرمانی ان سکون ختم اس کی مین وجہ یہ ہم حضور سے کٹ رہے ہیں ہم حضور کے دامن سے جدا ہو رہے ہیں ہم حضور کی غلامی سے نکلتے جا رہے ہیں پیش صرف نہ ہوئی غلام روز میں ایسا نہیں ہے بلکہ چوہونی گوٹن میں گسے ہوئے نبی سب یہ رائزم روز ہیں انشاءاللہ کریم اسید انشاءاللہ رحمان اللہ حضرت ابن یہ ہوئی چکا مانا دن لہو میں کھونا شب صبح تک سونا تو حضرت گوئی گندو حضور یا بکواس تو ایوشی بیرا روی گوئی دو شب صبح تک سونا تجھے صبح گوئی آفتاب خجل باتو نہ نماز ہے نہ رسری نہ سنتی نہ شریعتی نہ اسلامی نہ محبت رسول دل لہو میں کھونا تجھے شب صبح تک سونا تجھے شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں خوب خدا لہٰذا تحریک صدر ہو گیا جو وہ کشمیر یہ تو کوشش کریں پنس نبی سے جڑو پخت رشتے ان شاء اللہ رحمان پنہ نراکن مز کریں یونٹ کریں درگاہ کریں لائبریری کریں سون چھا کوئی گھر چھوٹا کہاں سی ایسی سپورٹ چھاڑو بس دینی سپورٹ دی بس پچھ میں سن تمہیں جوان کے دیندار بنے تو انجن گرن مز گوس دین محمد عربی بول بالا گچھو سانن کوئلن گوس بھاج مدد زہرا سن برد نصیب گچھو سانن گرن مز گوس اسلام ماحول بنے ان شاء اللہ تو بچھو ان کے حد کھو زیادہ ماحول تو خود بگڑا ہنا چھ بگڑا ہو نے فان دی اگر ہنا چھ بگاڑ نہ تو واری ہنا ایجنسیاں ہن کوشش مسلم آبادی اگر یہ کہ اسلام حرام جو شراب کو مجھے گورنمنٹ بھی جانتی ہے سب لوگ جانتے ہیں حکومتیں جانتے ہیں ایڈمنسٹریشن جانتی ہے کہ یہ چھ مسلم آبادی اسلام جو شراب کو مجھے حرام پاتی یمنی اسلامی مائن میجورٹی پر یمنی جوائن پر شراب کے دکانیں کھول دینا آپ دیکھ لیجئے یہ کتنے آپ کے ہمدرد ہیں جو مسلم میجورٹی میں شراب کی دکان کھولیں گے اسلام نے تمہیں شراب سے روکا کیا اسلام تمہارا ہمدرد ہے یا موجودہ حکومتیں جواب نہیں دے رہے کیا رسول اللہ تمہارا زیادہ شفیق ہے یا موجودہ حکومتیں میرے مصطفیٰ اور رب نے تمہیں شراب سے روکا اس لیے روکا ہے کہ یہ تمہارے جسم کو بھی کھا جائے گا ختم کرے گا اور تیرے دین سے بھی بیگانہ کرے گا تمہیں سماج میں تیری وقار ختم ہو جائے گی تو بے عزت ہو جائے گا تو ختم ہو جائے گا آپ دیکھ لیجئے میرے جوانوں میرے بزرگوں بڑے دولت مند رو رہے ہیں سر پیٹ رہے ہیں کیونکہ ان کے بچے منشیات کے عادی ہو چکے ہیں نہیں مانتے ہمارے ان کو برباد ہو چکے ہیں وہ تباہ ہو چکے ہیں خاندانوں کے خاندان اجڑ گئے ہیں رشتے ٹوٹ گئے ہیں صرف منشیات کی وجہ سے لہذا اس بری لت پت سے اپنے آپ کو بچاؤ اس وبا سے اپنے آپ کو بچاؤ کورونا وائرس کو تو
تمہارے جسم کو کھا جائے گا, لیکن یہ منشیات اور یہ شراب تمہاری روح کو تباہ کر دے گا, تمہارے ایمان کو برباد کرے گا. لہذا ہمارے چلانے سے تو کچھ نہیں ہوگا, حکومتوں کو جو کرنا ہوگا تو وہ تو کر ہی جائیں گے, لیکن خدا را تم اپنے آپ کو بچاؤ, تم اپنے آپ کو ان بری چیزوں سے بچاؤ. شراب کی دکانیں ابھی شاید کبھی کھولنے کا اعلان کیا ہے, آگے شاید ہر جگہ بھی رکھ سکتے ہیں, ان کے پلان وہی ہے, لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں؟ بس آپ لوگوں کے ساتھ ہمدردی کی دعوت ہماری ہے رسول اللہ کی, وہ یہ ہے کہ تم مومن صالح کامل بنو, تم ان چیزوں سے دور رہو, تمہیں عزت والی زندگی ملے گی انشاءاللہ. باقی شراب کی دکانیں کھولنے والے, منشیات اور ڈرگز تمہیں پرووائڈ کرنے والے تمہارے دوست نہیں ہیں, تمہارے ہمدرد نہیں ہیں میرے جوانوں. یہ تمہیں فزیکلی طور بھی تباہ کرنا چاہتے ہیں, سماجی طور بھی تمہیں برباد کرنا چاہتے ہیں, تمہاری نسلوں کو تباہ کرنا چاہتے ہیں. لہذا خدا را اپنی فکر کرو, اپنے ایمان کی فکر کرو, خود بخود ان چیزوں سے بچو اور اسلام کی تعلیم سے جڑے رہو, رسول اللہ کی تعلیم سے جڑے رہو. اللہ تعالیٰ تھے حسین سلامتی صاحب یا جماعت ذکر نارن گلزار پرنگار عالمین تھے سلامت یونٹ ٹیمپورا وسیم احمد یونٹ زین کوٹ فاروق احمد یونٹ مجبور مشتاق احمد اور مشتاق احمد عرف جان صاحب یونٹ ملورا نذیر احمد ماں صاحب یونٹ شال ٹینگ وسیم احمد یونٹ لاوی پورا جاوید احمد صاحب یونٹ رمیل گڑھ عبدالغفار صاحب ہمارے خاص محترم بشیر احمد صاحب ایک سال پہلے بیمار ہوا جو غالب آباد کا رہنے والے ان کے لیے بھی دعا تمام سرکاروں دعا واریا نا